Hello students, good to have you here. I am Mohammed Naveed, your English teacher. Today I am gonna teach you the translation of chapter whose name is Responsibility of Youth, नौजवान की जिम्मेदारी है. This chapter is actually speech of Muhammad Ali Jinnah delivered at Dhaka University in 1948. ये जो चैप्टर है ना, ये सबक है हमारे पास, ये असल में मोहम्मद अली जिन्ना की वो स्पीच है जो उन्होंने 1948 में ढाका यूनिवर्सिटी में दी थी. दिस स्पीच इज़ पार्टिकुलरली फॉर द स्टूडेंट्स हु हैव द जस्ट माइंडसेट ऑफ डूइंग द गवर्नमेंट जॉब. ये सबक जो है ना ख़ास उन तलबा के लिए है जो सिर्फ ये ज़हन रखते हैं कि हमें बस गवर्नमेंट जॉब ही करनी है. तो कोशिश करनी चाहिए कि सिर्फ गवर्नमेंट जॉब का ही ऑप्शन ना रखा जाए. देयर आर आल्सो अदर ऑप्शंस दैट यू हैव लाइक द इंडस्ट्री, लाइक बैंकिंग, लाइक ए कॉमर्स. तो ये बहुत सारे शोबे हैं एंड दे आल्सो प्रोवाइड यू द बेटर बेनिफिट्स विद रिस्पेक्ट टू इनकम, विद रिस्पेक्ट टू द वर्किंग इन्वायरमेंट. इसमें आपको इनकम बेहतर मिलती है, आपका वर्किंग इन्वायरमेंट वो भी स्टूडेंट्स बेहतर होता है. सो इफ़ यू ओनली थिंक अबाउट द गवर्नमेंट जॉब देन यू मे बी सफरिंग फ्रॉम द डिस्पेयर. आप मायूसी का शिकार हो सकते हैं अगर आप सोचते हैं मुझे गवर्नमेंट जॉब ही करनी है, क्योंकि बिकॉज इट इज़ नॉट पॉसिबल फॉर गवर्नमेंट टू हैव एवरी यूथ एवरी एजुकेटेड एज अ गवर्नमेंट सर्वेंट, बिकॉज दे कैन हैव लिमिटेड पीपल एज देयर एम्प्लॉयज़. उनके पास ये जो है ना सहूलत नहीं है कि वो सारे जो नौजवान हैं उनको गवर्नमेंट सर्वेंट के तौर पे रख लें, बल्कि बस उनके पास लिमिटेशन है, वो सिर्फ चंद लोगों को ही रख सकते हैं. तो बाकियों को फिर क्या कोशिश करनी चाहिए, बाकी लोगों को कोशिश करनी चाहिए कि वो जो है ना इस चीज़ की प्रैक्टिस करें कि वो बाकी जो शोबे हैं उनको भी ज्वाइन करने की कोशिश करेंगे, बाकी फील्ड को भी वो स्टूडेंट्स देखेंगे. तो आज हम इस चैप्टर की ट्रांसलेशन पढ़ेंगे. तो उसके साथ साथ आपने ये देखना है, आपने कॉपी पेंसिल स्टूडेंट्स ले लेनी है, ठीक है. साथ में जो मुश्किल अल्फाज आपको लगते हैं उसके मीनिंग आप लिखते जाइएगा, हर लफ्ज़ का मानी जो मैं साथ साथ आपको बताता जा रहा हूँ, ठीक है. ट्रांसलेशन उर्दू में भी बता रहा हूँ और साथ में वर्ड मीनिंग भी बता रहा हूँ. और स्टूडेंट जो एक काम आपने मस्ट करना ना ट्रांसलेशन तैयार करते वक्त वो ये है कि आपने सिनोनिम्स को स्टूडेंट्स मस्ट तैयार करना है. सिनोनिम तैयार करने के स्टूडेंट्स आपको पता है बहुत सारे बेनिफिट्स हैं. इससे आपकी जो वोकैबुलरी है वो बेहतर होती है, फिर आपका जो राइटिंग स्टाइल है वो बेहतर होता है, आपका जो स्पीकिंग स्टाइल वो भी स्टूडेंट बेहतर होता है. बिकॉज फॉर गुड राइटिंग स्टाइल यू मस्ट हैव डिफरेंट वर्ड्स फॉर अ सिंगल वर्ड मीनिंग. तो आपको एक ही लफ्ज़ के बस एक ही मानी आपके पास नहीं होना चाहिए, एक से ज़्यादा मानी होने चाहिए. अगर आपके पास एक लफ्ज़ के एक से ज़्यादा मानी है तो आपका राइटिंग स्टाइल भी बेहतर होगा क्योंकि आप रेपिटेशन से बच जाएंगे. फिर आपका स्पीकिंग स्टाइल भी बेहतर होगा क्योंकि उसमें भी आप रेपिटेशन से क्या करेंगे, स्टूडेंट्स अवॉइड कर रहे होंगे. उसके साथ साथ जो आपकी क्या कहते हैं फ्लुएंसी है वो भी स्टूडेंट बेहतर हो रही होगी, आपका लैंग्वेज स्टाइल भी स्टूडेंट बेहतर कर रहा होगा. तो सिनोनिम को मस्ट मेमोराइज करना. उसके अलावा आपको पता है कि आपके एग्ज़ाम के अंदर MCQs के अंदर स्टूडेंट सिनोनिम भी आपका पार्ट होते हैं. तो ध्यान दीजिएगा, ट्रांसलेशन में शुरू करवाने जा रहा हूँ आपको. तो साथ साथ स्टूडेंट आपने प्रैक्टिस लाजमी करनी है. अच्छा स्टूडेंट्स, हमारे पास चैप्टर नंबर 2 है, हम इसकी ट्रांसलेशन स्टार्ट कर रहे हैं. ये चैप्टर हमारा स्टार्ट हो रहा है. मिस्टर चांसलर, लेडीज़ ख़वातीन एंड और जेंटलमैन हज़रात. मिस्टर चांसलर, ख़वातीन और हज़रात. व्हेन जब आई वाज अप्रोच्ड, मेरे से रब्ता किया गया, बाय की तरफ से, द वाइस चांसलर के, विद द रिक्वेस्ट, एक दरख्वास्त के साथ, टू डिलीवर के मैं पेश करूँ, द कॉन्वोकेशन एड्रेस, तकरीर तकसीम इसनाद. आई मैंने मैड इट क्लियर वाज़ह कर दिया, टू हिम उन्हें, दैट क्या. तो मिस्टर चांसलर, ख़वातीनो हज़रात, जब वाइस चांसलर ने मुझसे तकरीर तकसीम असनाद पेश करने की दरख्वास्त की तो मैंने उसे वाज़ह कर दिया कि देर वार थे सो मैंने बहुत ज़्यादा काज मसरूफियात और मुझे बहुत ज़्यादा मसरूफियात थी. दैट आई कुड नाट पॉसिबली, मुमकिन नहीं था मेरे लिए कि टू प्रैपर तैयार कर सकूँ एक फॉर्मल रस्मी कॉन्वोकेशन एड्रेस, तकरीर तकसीम असनाद ऑन अकडेमिक लेवल, इल्मी सतह पे, विद रिगार्ड के लिहाज से, के हवाले से, द ग्रेट सब्जेक्ट्स, अजीम मज़ामीन के, विद विच जिसके साथ, जिनके साथ यूनिवर्सिटी डील्स बसता है, जिनके साथ यूनिवर्सिटी बसता है, सच एज जैसे कि आर्ट्स, फ़न, हिस्ट्री तारीख, फ़िलासफ़ी साइंस, लॉ कानून एंड सो ऑन वगैरह वगैरह.
مجھ پر اتنی زیادہ مصروفیات تھی مجھے اتنی زیادہ مصروفیات تھی کہ علمی سطح پہ فن، تاریخ، فلسفہ، سائنس، قانون وغیرہ جیسے عظیم مضامین کے حوالے سے ایک رسمی تقریریں تقسیم اسناد تیار کرنا میرے لیے ممکن نہیں تھا. آئی ڈیڈ however تاہم پرومس وعدہ کیا ٹو سے کہنے کا a few words کچھ الفاظ چند الفاظ ٹو دا اسٹوڈنٹس طلباء سے on this occasion اس موقع پہ and اور it is fulfillment یہ تکمیل ہے of that promise اس وعدے کی that I will address میں خطاب کروں گا you آپ سے now اب. تاہم میں نے اس موقع پہ طلباء سے چند الفاظ کہنے کا وعدہ کیا تھا اور اب میں اسی وعدے کی تکمیل میں آپ سے خطاب کر رہا ہوں. اسٹوڈنٹس کچھ ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں ہمارے پاس سینونمز ہیں اس کو دیکھ لیجئے گا ذرا آپ. ٹھیک ہے. چانسلر لفظ ہے اس کو ہم ریکٹر بھی بولتے ہیں ایڈ بھی بولتے ہیں. جینٹل مین ہے حضرات کو بولتے ہیں. سرز بھی بولتے ہیں اور مین بھی بولتے ہیں. اپروچ رابطہ کیا گیا اس کا سینم کانٹیکٹڈ ہے. ڈیلیور پیش کرنا اس کا سینم گیو ہے. اور کانووکیشن ایڈریس تقریر تقسیم اسناد اس کا گریجویشن سپیچ ہے اور کومنسمنٹ سپیچ ہے. اکیڈیمک لیول علمی سطح اس کا اسکالری اسٹینڈرڈ ایجوکیشن پلان. اور پرومس وعدہ ہوتا ہے اسٹوڈنٹ وعدے کو وہ بھی بولتے ہیں پلیج بھی بولتے ہیں. اور فلفلمنٹ تکمیل کو بولتے ہیں. تکمیل کو کمپلیشن اور ایگزیکیوشن بھی بولتے ہیں. اسٹوڈنٹس پیرا نمبر 2 کو دیکھتے ہیں. فرسٹ آف آل سب سے پہلے لیٹ می مجھے اجازت دیں تھینک شکریہ ادا کرنے کا دا وائس چانسلر کا فار کے لیے دا فلیٹرنگ تعریفی ٹرمز الفاظ کے لیے ان وچ جن میں ہی انہوں نے ریفر ٹو ذکر کیا ہے می میرا. سب سے پہلے مجھے وائس چانسلر کا شکریہ ادا کرنے دیجئے کہ انہوں نے میرے بارے میں تعریفی الفاظ استعمال کیے ہیں. مسٹر وائس چانسلر واٹ ایور جو کچھ بھی آئی ایم میں ہوں اینڈ اور واٹ ایور جو کچھ بھی آئی ہیو بین ایبل ٹو ڈو میں کر سکا ہوں. آئی ہیو ڈن اٹ میں نے یہ کیا ہے میرلی صرف اس لیے ایز بطور میئر ایک طریقے کے آف ڈیوٹی فرض کے کہ میرا فرض ہے وچ از جو ہے انکمبینٹ اپون جو لازم ہے ایوری مسلمان ہر مسلمان پہ ٹو سرو خدمت کرے ہز پیپل اپنے لوگوں کی آنیسٹلی دیانتداری سے اینڈ اور سیلف لیسلی بے غرضی سے. مسٹر وائس چانسلر میں جو کچھ بھی ہوں اور جو کچھ بھی کر سکا ہوں وہ میں نے محض ایک فرض کے طور پہ کیا ہے جو ہر مسلمان پہ لازم ہے کہ وہ اپنے لوگوں کی دیانتداری اور بے غرضی سے خدمت کرے. اس میں ورڈز آگے اسٹوڈنٹ فلیٹرنگ تعریفی کو بولتے ہیں. کمپلیمنٹری آگے آپ کے پاس ریفرڈ مطلب ذکر کیا مینشنڈ اور میئرلی محض آ گیا اونلی اور میئر طریقہ ہوتا ہے وے آگے آپ کے پاس ڈیوٹی فرض کو بولتے ہیں. رسپانسبلٹی انکمبینٹ اوبلیگیٹری اور سیلف لیسلی ان سیلفشلی ہے آپ کے پاس. ٹھیک ہے. پیرا نمبر اسٹوڈنٹ 3 ہمارے پاس ہے ان ایڈریسنگ خطاب کرتے ہوئے یو آپ سے آئی ایم ناٹ میں نہیں ہوں ہیئر یہاں ٹو اسپیکنگ بات کر رہا ٹو یو آپ سے ایز بطور ہیڈ آف دا اسٹیٹ ریاست کے سربراہ کے طور پہ بٹ لیکن ایز بطور فرینڈ ایک دوست کے اینڈ اور ایز ون ایک ایسے شخص کے طور پہ ہو ہیز آلویز جو ہمیشہ سے ہیلڈ رکھا ہے یو آپ کو ان افیکشن محبت میں. آپ سے خطاب کرتے ہوئے میں یہاں ریاست کے سربراہ کے طور پہ بات نہیں کر رہا بلکہ ایک دوست کے طور پہ ایک ایسے شخص کے طور پہ جو ہمیشہ آپ کو محبت سے دیکھتا ہے. مینی آف یو بہت سے آپ میں سے ہیو ٹوڈے آج گٹ حاصل کر لی ہیں یور ڈپلوماز اپنے ڈپلومے اینڈ ڈگریز اور ڈگریاں اینڈ اور آئی میں کنگریچولیٹ مبارکباد کہتا ہوں یو آپ کو. آپ میں سے بہت سے لوگوں نے آج اپنے ڈپلومے اور ڈگریاں حاصل کی ہیں اور میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں. جسٹ ایز جس طرح یو ہیو ون آپ نے حاصل کی ہے دا لورلز کامیابیاں ان یور یونیورسٹی اپنی یونیورسٹی میں اینڈ اور کوالیفائڈ اہل ثابت کیا ہے یور سیلفز اپنے آپ کو. سو اسی طرح آئی وش میں خواہش رکھتا ہوں یو آپ کو آل تمام سکسیس کامیابی کی ان دا وائڈر وسیع اینڈ اور لارجر بڑی ورلڈ دنیا میں دیٹ جو یو ول انٹر جس میں آپ داخل ہوں گے. جس طرح آپ نے اپنی یونیورسٹی میں کامیابیاں حاصل کی ہیں اور خود کو اہل ثابت کیا ہے اسی طرح میں تمنا کرتا ہوں کہ آپ وسیع اور بڑی دنیا میں بھی کامیاب ہوں جہاں آپ داخل ہونے جا رہے ہیں. تو اسٹوڈنٹ ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں ہمارے پاس ایڈریسنگ خطاب کرنا, اسپیکنگ ٹو آ گیا, افیکشن محبت اس کا لاو آ جائے گا آپ کے پاس, ڈپلوماز ڈپلومے کو بولتے ہیں, سرٹیفکیٹ آ گیا, ڈگریز ڈگریوں کو بولتے ہیں, اکیڈیمک ٹائٹلز یا کوالیفیکیشن, کنگریچولیٹ مبارکباد دینا اسٹوڈنٹ, پریز آ گیا, لورلز کامیابیاں, آنرز اچیومنٹس, کوالیفائڈ اہل ثابت ہونا, سرٹیفائڈ کمپیٹنٹ اور وائڈر وسیع, براڈر اور لارجر اور انٹر داخل ہونا, جوائن اسٹیپ انٹو. مینی آف یو آپ میں سے بہت سے ہیو کم آ چکے ہیں ٹو دا اینڈ اختتام تک آف یور اسکالسٹک
कैरियर तालीमी सफ़र के एंड और स्टैंड खड़े हैं एट द थ्रेशोल्ड दहलीज पे ऑफ लाइफ ज़िंदगी की। आप में से बहुत से लोग अपने तालीमी सफ़र के अख्ताम पे पहुँच चुके हैं और ज़िंदगी के दहलीज पे खड़े हैं। अनलाइक स्केप रक्स योर प्रीडिसेसर्स, आपके पेशरवों के, यू आर फॉर्चुनेटली खुदकिस्मती से लीव छोड़ रहे हैं दिस यूनिवर्सिटी को टू एंटर दाखिल होने के लिए लाइफ ज़िंदगी में अंडर के तहत आ सॉवरेन, एक खुद मुख्तार इंडिपेंडेंट आज़ाद स्टेट रियासत के ऑफ योर ऑन, आपकी अपनी। आपके पेशरों के बरक्स आप खुशकिस्मती से इस यूनिवर्सिटी को छोड़ के एक खुद मुख्तार आज़ाद रियासत में ज़िंदगी में दाखिल हो रहे हैं जो आपकी अपनी है। इट इज़ नेसेसरी, ये ज़रूरी है, दैट क्या, यू आप एंड और योर अदर, दूसरे फेलो स्टूडेंट, साथी तुलबा, फुली मुकम्मल तौर पे अंडरस्टैंड, समझें द इम्प्लीकेशंस, नताइज को और अहमियत को, ऑफ द रेवोल्यूशनरी चेंज, इनकलाबी तब्दीलियों के, दैट जो टुक प्लेस वाक़या हुई ऑन द बर्थ, क़याम पे, ऑफ पाकिस्तान, क़याम पाकिस्तान के। ये ज़रूरी है कि आप और आपके साथी तुलबा पाकिस्तान के क़याम पे जो इनकलाबी तब्दीलियाँ वाक़या हुई हैं उसके नताइज और अहमियतों को मुकम्मल तौर पर समझें। स्कॉलिस्टिक स्टूडेंट्स तालीमी को बोलते हैं, एकेडमिक आ गया आपके पास, कैरियर सफ़र को बोलते हैं, जर्नी आ जाएगा, थ्रेशोल्ड दहलीज को बोलते हैं, ब्रिंक और प्रीडिसेसर्स पेशरों को बोलते हैं, एंसेस्टर बाउजदाद को बोलते हैं जो आपसे पहले थे, सॉवरेन खुद मुख्तार को बोलते हैं, ऑटोनोमस सुप्रीम इंडिपेंडेंट आज़ाद को बोलते हैं, फ्री और सेल्फ गवर्निंग इम्प्लीकेशंस नताइज अहमियत को बोलते हैं, कॉन्सिक्वेंसीज और रेवोल्यूशन इनकलाबी को बोलते हैं, रेडिकल टुक प्लेस वाक़या होना को बोलते हैं, हैपेंड। वी हैव ब्रोकन, हमने तोड़ दी हैं, द शैकल्स जंजीरें, ऑफ स्लेवरी गुलामी की, वी आर नाउ, अब हम हैं, अ फ्री पीपल, आज़ाद कौम, हमने गुलामी की जंजीरें तोड़ दी हैं, अब हम आज़ाद कौम है। आवर स्टेट, हमारी रियासत, इज़ आवर ऑन स्टेट, हमारी अपनी रियासत है, आवर गवर्नमेंट, हमारी हुकूमत, इज़ आवर ऑन गवर्नमेंट, हमारी अपनी हुकूमत है, ऑफ द पीपल, लोगों की, अवाम की, रिस्पॉन्सिबल, जिम्मेदार है, टू द पीपल, लोगों को, ऑफ द स्टेट, रियासत के, एंड और वर्किंग, काम कर रही है, फॉर द गुड, भलाई के लिए, ऑफ द स्टेट, रियासत की। हमारी रियासत हमारी अपनी रियासत है, हमारी हुकूमत आवाम की है जो रियासत की आवाम को जवाबदेह है और रियासत की भलाई के लिए काम कर रही है। फ्रीडम, आज़ादी, हावेवर, ताहम, डज नॉट मीन, इसका मतलब नहीं है लाइसेंस, मनमानी की जाए, ताहम आज़ादी का मतलब मनमानी या बेलगामी नहीं है। इट डज नॉट मीन, इसका मतलब नहीं है दैट यू कैन नाउ, कि अब आप बिहेव, रवैया अख्तियार करें, जस्ट ऐसा, एज यू प्लीज, जैसा आप चाहते हैं, एंड और डू करें वट, जो यू लाइक, आपको पसंद है, इरिस्पेक्टिव, बगैर लिहाज के, बगैर परवाह के, द इंटरेस्ट, मफाद के, मफादात के, ऑफ द अदर पीपल, दूसरे लोगों के, और यहाँ ऑफ द स्टेट, रियासत के। इसका ये मतलब नहीं है कि आप जैसा चाहें रवैया अख्तियार करें और जो चाहें करें बगैर दूसरों या रियासत के मफादात की परवाह किए बगैर। हमारे पास मीनिंग्स हैं, शैकल्स, जंजीरें, इसको चेंज भी बोलेंगे, स्लेवरी, गुलामी को, इसको हम सर्विट्यूड भी बोलेंगे, बॉन्डेज भी बोलेंगे, रिस्पॉन्सिबल, जवाबदेह, इसको अकाउंटेबल बोलेंगे, लाइसेंस, मनमानी, बेलगामी, इसको हम अनार्ची बोलेंगे, इरिस्पेक्टिव, बगैर परवाह किए बगैर, सैनम, रिगार्डलेस होगा। अब दूसरा भी सैनम मैं एक एक बता रहा हूँ ताकि ज़रा लेक्चर का टाइम कम हो, बाकी आपने दूसरे सैनम्स को भी अच्छे से देखना है। इंटरेस्ट, मफादात, सैनम्स, कॉन्सर्न्स, बेनिफिट्स, बिहेव, रवैया अख्तियार करना, एक्ट, कॉन्डक्ट, वन सेल्फ। अ ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी, एक अजीम जिम्मेदारी, रेस्ट ऑन यू, अब आप पे, रेस्ट ऑन यू आप पे आयद होती है, एंड और ऑन द कॉन्ट्रेरी, इसके बरक्स, नाउ मोर देन नेवर, अब पहले से भी ज़्यादा है, इट इज़ नेसेसरी, ये ज़रूरी है, फॉरस, हमारे लिए, टू वर्क, काम करें, एज अ यूनाइटेड, एक मुत्तहिद एंड डिसिप्लिन्ड, मुनज़्ज़म नेशन, कौम के तौर पे। अब आप पे एक बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है और इसके बरक्स अब पहले से ज़्यादा ज़रूरी है कि हम एक मुत्तहिद और मुनज़्ज़म कौम के तौर पे काम करें। व्हाट इज़ नाउ रिक्वायर्ड, अब जो चाहिए, अब जो दरकार है, अफास आलम सबसे, इस कॉन्स्ट्रक्टिव, तामीराती स्पिरिट, जज्बा है, एंड डू नॉट, और नहीं है, द मिलिटेंट स्पिरिट, जंगजू जज्बा है, ऑफ द डेज, दिनों का, व्हेन वी वर फाइटिंग, जब हम लड़ रहे थे, फॉर आवर फ्रीडम, आज़ादी के लिए। अब हमसे जो दरकार है वो तामीराती जज्बा है, ना कि उन दिनों का जंगजू जज्बा जब हम आज़ादी के लिए लड़ रहे थे। इट इज़ फार डिफ़िकल्ट, इस ये फार मोर डिफ़िकल्ट, ये ज़्यादा मुश्किल है, टू कॉन्स्ट्रक्ट, तामीर करना, देन से, बनिस्बत, टू हैव, रखने के, अब मिलिटेंट स्पिरिट, एक जंगजू जज्बे के, फॉर द अटेनमेंट, हसूल के लिए, ऑफ द फ्रीडम, आज़ादी के, आज़ादी के हसूल के लिए जंगजू जज्बा रखना, बनिस्बत तामीर करना कहीं ज़्यादा आसान है। इट इज़ ईजियर, ये आसान है, टू गो टू जेल, जेल जाना, और फाइट, या लड़ना, फॉर फ्रीडम, आज़ादी के लिए, देन बनिस्बत टू रन, चलाने के, गवर्नमेंट, एक हुकूमत के। आज़ादी के लिए जेल जाना या लड़ना आसान है लेकिन हुकूमत चलाना मुश्किल है। रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी आ गया, इसका मानी ड्यूटी होगा, ऑब्लिगेशन होगा, ऑन द कॉन्ट्रेरी, इसके बरक्स, कॉन्वर्सली या अपोजिटली,
ڈسپلنڈ منظم آرگنائزڈ سیلف کنٹرولڈ کنسٹرکٹیو تعمیراتی پروڈکٹیو پازیٹیو ملیٹنٹ جنگجو اگریسو کمبیٹیو اور اٹینمنٹ حصول اچیومنٹ ایکوزیشن اور رن چلانے کو مینج آپریٹ بولتے ہیں اسٹوڈنٹ. ٹھیک ہے, لیٹ می ٹیل یو, مجھے آپ کو بتانے دیں سم تھنگ کچھ آف دا ڈیفیکلٹیز مشکلات دیٹ وی ہیو اوور کم جو ہم نے عبور کی ہیں اینڈ اور آف دا ڈینجرس خطرات دیٹ اسٹل ابھی بھی لائی موجود ہے ہمارے سامنے, جو بھی ہمارے سامنے موجود ہے. مجھے آپ کو ان مشکلات کے بارے میں کچھ بتانے دیں جو ہم نے عبور کی ہیں اور ان خطرات کے بارے میں جو آپ بھی ہمارے آگے موجود ہیں. تھافٹڈ ناکام ہو کے ان دیئر ڈیزائر اپنی خواہشات میں ٹو پریونٹ روکنے کے لیے دا اسٹیبلشمنٹ قیام کو پاکستان کے اور اینیمیز ہمارے دشمنوں نے ٹرنڈ متوجہ ہو گئے دیئر ٹینشن اپنی توجہ ٹو فائنڈنگ ڈھونڈنے کے لیے ویز طریقے اینڈ مین ذریعے ٹو ویکن کمزور کرنے کے لیے اینڈ ڈسٹروائے ہمیں تباہ کرنے کے لیے. پاکستان کے قیام کو روکنے کی خواہش میں ناکام ہو کے ہمارے دشمن اپنی توجہ ہمیں کمزور کرنے اور تباہ کرنے کے رستے اور طریقے ڈھونڈنے پہ لگا بیٹھے. ڈیفیکلٹیز مشکلات کو بولتے ہیں, چیلنجز آ گیا, ہارڈشپس آ گیا, اوور کم عبور کرنا, کنکر سرپاس, ڈینجرز خطرات, تھریٹس رسک اور تھافٹڈ ڈیفیٹڈ ہرانا, ہنڈرڈ اسٹیبلشمنٹ قیام, فارمیشن کریشن, اینیمیز دشمن, اوپوننٹس ایڈورسریز, ویکن کمزور ہونا, انڈرمائن اور ڈیمینش, ڈسٹروائے تباہ کرنا, رون اور اینیہیلیٹ. اچھا اسٹوڈنٹ ایک کوشچن آ گیا ہے, واٹ ایکسپیکٹیشن کون سی توقعات قائد اعظم ہے فرام یوتھ آفٹر انڈیپینڈنس آزادی کے بعد تھی دیٹ دے ایکٹ وہ کام کریں گے ود یونٹی اتفاق سے, ڈسپلن منظم ہو کے اینڈ کنسٹرکٹیو اسپرٹ تعمیراتی جذبے سے, ناٹ جسٹ ایز اے ملیٹنٹ ایٹیٹیوڈ جنگجو جذبے کے ساتھ نہیں, اینڈ ورک کام کریں گے فار دا بیٹرمنٹ آف دا نیشن قوم کی بہترمی کے لیے انڈر این انڈیپینڈنٹ گورنمنٹ ایک آزاد حکومت کے تحت. دز یوں ہارڈلی ہیڈ ابھی مشکل سے ہی دا نیو اسٹیٹ نئی ریاست قوم انٹو بینگ وجود میں آئی تھی وین کیم دا پنجاب اینڈ دہلی, جب پنجاب اور دہلی کا ہو گیا ہولو کاسٹ قتل عام. ابھی نئی ریاست مشکل سے وجود میں آئی تھی کہ پنجاب اور دہلی میں قتل عام شروع ہو گیا. تھاؤزنڈ ہزاروں آف مین آدمی, وومن عورتیں, خواتین اینڈ چلڈرن بچے وار مرسی لیسلی بے رحمی سے بچرڈ قتل کر دیے گئے اینڈ ملینز اور لاکھوں ور تھے اپروڈیڈ بے کار ہو گئے فرام دیئر ہومز اپنے گھروں سے. ہزاروں مرد عورتیں اور بچوں کو بے رحمی سے قتل کر دیا گیا اور لاکھوں اپنے گھروں سے بے گھر ہو گئے. اوور 50 lakhs 50 لاکھ سے زائد آف دیز ان میں سے ارائیوڈ پہنچ گئے ان میں دا پنجاب میں ود ان میٹر آف ویکس چند ہفتوں میں, ان میں سے 50 لاکھ سے زائد چند ہفتوں میں پنجاب پہنچ گئے. ڈیفیکلٹ ورڈ اسٹوڈنٹس ہمارے پاس آ گیا. دس لفظ ہے, اس کا معنی یوں ہے, اس کو ہینس بھی بولتے ہیں. ہارڈلی آ گیا لفظ آپ کے پاس, ہارڈلی کہتے ہیں مشکل سے, بیئرلی یا اسکیئرسلی, کامنگ ٹو بینگ وجود میں آنا, ایمرج اسٹیٹ ریاست کو بولتے ہیں, ریاست کو ہم اسٹوڈنٹ نیشن بھی بولتے ہیں, ہولو کاسٹ قتل عام کو بولتے ہیں, قتل عام کو میسکیئرس یا سلاٹر بولتے ہیں اسٹوڈنٹس, مرسی لیسلی بے رحمی سے, بے رحمی کو بروٹیلی یا کرولی بھی بولتے ہیں, بچرڈ قتل کر دیے گئے, سلاٹرڈ اور اپروٹیڈ بے گھر کر دیے گئے, ڈسپلیسڈ یا ایکسپیلڈ اور ملینز لاکھوں, ملٹیٹیوڈز اور میسیز ارائیوڈ پہنچ گئے, ریچ پہنچ گئے, کیم ود ان میٹر آف ویکس چند ہفتوں میں, ان فیو ویکس ان شارٹ پیریڈ. دا کیئر نگہداشت, دیکھ بھال اینڈ ریہیبلیٹیشن بحالی آف دیز انفارچونیٹ ان بدقسمت ریفیوجیز مہاجرین اسٹرکن متاثرہ ان باڈی جسم میں اینڈ ان سول روح سے پریزنٹڈ پیش کی پرابلمز مسائل وچ مائٹ ویل ہیو ڈسٹرائڈ جو تباہ کر چکے ہوتے مینی ویل اسٹیبلش اچھی سے قائم کردہ اسٹیٹ ریاست کو. ان بدقسمت مہاجرین کی نگہداشت اور بحالی جو جسم اور روح دونوں سے متاثر تھے نے ایسے مسائل پیش کیے جو کسی بھی اچھی طرح قائم ریاست کو تباہ کر سکتے تھے. بٹ دوز آف آور اینیمیز, ہمارے دشمنوں میں سے وہ لوگ ہو ہیڈ ہوپڈ, جنہوں نے امید کی تھی ٹو کل, ختم کرنے کی پاکستان کو ایٹ اٹس ویری انسیپشن, اس کے آغاز پہ ہی, بائی دیز مینز, ان طریقوں سے وار ڈسپوائنٹڈ, مایوس ہو گئے. لیکن ہمارے دشمنوں میں سے وہ لوگ جنہوں نے ان طریقوں سے پاکستان کو ان کے آغاز پر ہی ختم کرنے کی امید کی تھی, مایوس ہو گئے. ناٹ اونلی, نہ صرف ایز پاکستان سروائیوڈ, زندہ رہ گیا, دا شوق, صدمہ آف دیٹ اپ ہیولڈ, اس ہنگامے کا, نہ صرف پاکستان اس ہنگامے کے صدمے سے زندہ رہ کے نکلنے میں کامیابی حاصل کی, بٹ آلسو اٹ ہیز ایمرجڈ, ابھرا, اسٹرانگر, مضبوط ہو گئے, مور زیادہ, چاسٹینڈڈ, زیادہ سنبھلا ہوا, اینڈ بیٹر اکوپڈ, بہتر طور پہ لیس ہوا, دین ایور, پہلے سے زیادہ.
تو بلکہ یہ پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط سنبھلا ہوا اور بہتر طور پہ لیس ہو کے ابھرا. تو ورڈ اسٹوڈنٹ ہمارے پاس آ گیا. کیئر مطلب نگہداشت کو ہم بولتے ہیں ٹینشن, اور ریہیبلیٹیشن بحالی کو بولتے ہیں اسٹوڈنٹ ریکوری. انفارچونیٹ بدقسمت کو بولتے ہیں میزریبل. ریفیوجیز مہاجرین کو بولتے ہیں ڈسپلیسڈ پرسنز یا ایگزائلز. اور اسٹرکر متاثر افلکٹیڈ ساؤل روح کو بولتے ہیں روح کو ہم اسپرٹ اور سائیکی بولتے ہیں. پریزنٹڈ پیش کی. آفرڈ ویل اسٹیبلش اچھی طرح قائم کردہ. اسٹیبل فرملی فاؤنڈیڈ. ڈسٹرائے تباہ کرنا. ریونڈ اور ڈیمولشڈ. انسیپشن آغاز. بگننگ کومنسمنٹ. ڈسپوائنٹڈ مایوس ہونا. لیٹ ڈاؤن ڈسمیڈ. اور سروائیوڈ زندہ رہنا. انڈیورڈ ودسٹوڈ. شوق صدمہ. ٹراما بلو اپ ہیو. ہنگامہ انتشار. ٹرموئل ڈسرپشن. ایمرجڈ ابھرا. اپیئرڈ ظاہر ہوا. سرفیسڈ اسٹرانگر زیادہ مضبوط. ٹفر مور ریزیلینٹ. چاسٹنٹ سبق سیکھا. ہمبل عاجز. ڈسپلنڈ اکوپڈ لیس آرمڈ. اسٹوڈنٹ پہلا نمبر ہمارے پاس 4 ہے. دیر فالوڈ اس کے بعد پیش آئیں ان ریپڈ تیزی سے سکسیشن ایک بعد ایک. ادر ڈیفیکلٹی دوسری مشکلات. اس کے بعد تیزی سے ایک کے بعد ایک دیگر مشکلات پیش آئیں. سچ ایز جیسے کہ ود ہولڈنگ روک لینا. بائی انڈیا کی طرف سے. آف آور ہمارے کیش بیلنس ہماری نقدی کے ذخائر کو. جیسے کہ بھارت کی طرف سے ہماری نقدی ذخائر کو روک لینا. آف آور شیئر ہمارے حصے کو. آف ملٹری اکوپمنٹ فوجی ساز و سامان کے. اینڈ لیٹلی اور حال ہی میں دا انسٹیٹیوشن فاز آف این آلموسٹ کمپلیٹ مکمل اکنامک مالی بلاکیڈ اقتصادی ناکہ بندی کا. آف یور پروونس آپ کے صوبے کا. اور حال ہی میں آپ کے صوبے پہ تقریباً مکمل اقتصادی ناکہ بندی کا نفاذ ہے. فالوڈ اسٹوڈنٹ پیش آنا. کم آفٹر. ریپڈ سکسیشن تیزی سے ایک کے بعد ایک. کوئی سیکوینس. ڈیفیکلٹیز مشکلات. چیلنجز اور روک لینا. ریٹیننگ اور کیش بیلنسز نقدی ذخائر. مانیٹری ریزروز. ملٹری اکوپمنٹ فوجی ساز و سامان. آرمز ڈیفینس گیئر. شیئر ہم حصہ. پورشن اور ایلوکیشن. لیٹلی حال ہی میں. ریسنٹلی ان ریسنٹ ٹائمز. انسٹیٹیوشن نفاذ قائم کرنا. امپلیمنٹیشن آلموسٹ کمپلیٹ تقریباً مکمل. نیئرلی ٹوٹل. پریکٹیکلی انٹائر. اکنامک بلاکیڈ اقتصادی ناکہ بندی. ٹریڈ بین. پروونس صوبہ. ریجن اسٹیٹ. I have no doubt مجھے کوئی شک نہیں ہے that all right thinking man تمام صحیح سوچ رکھنے والے آدمی in the Indian Dominion انڈین بھارتی ڈومینین میں ڈپلور افسوس کرتے ہیں these happenings ان واقعات کا. مجھے کوئی شک نہیں ہے کہ بھارتی ڈومینین میں تمام صحیح سوچ رکھنے والے افراد ان واقعات پہ افسوس کرتے ہیں. and I am sure مجھے یقین ہے the attitude رویے کا of the mind ذہن کا that has been responsible جو ذمہ دار ہے for them ان کے لیے جو ان کا ذمہ دار ہے will change بدل جائے گا. مجھے یقین ہے کہ وہ ذہنی رویہ جن واقعات کا ذمہ دار ہے بدل جائے گا. بٹ اٹ اسینشیل یہ ضروری ہے دیٹ یو شوڈ ٹیک نوٹ آپ نوٹ کریں آف دیز ڈیولپمنٹس ان پیش رفتوں کا. لیکن یہ ضروری ہے کہ آپ ان پیش رفتوں کا نوٹس لیں. ڈیفیکلٹ ورڈز ہمارے پاس نو ڈاؤٹ کوئی شک نہیں ہے. سرٹینلی رائٹ تھنکنگ مین درست سوچ رکھنے والے افراد. ریشنل پیپل. انڈین ڈومینین بھارتی ڈومینین. ٹیریٹری آف انڈیا انڈر برٹش رول. ڈپلور افسوس کرنا. ریگریٹ ہیپننگ واقعات. انسیڈنٹس. ایٹیٹیوڈ آف دا مائنڈ ذہنی رویہ. مینٹیلٹی ذمہ دار. اکاؤنٹیبل. ول لائبل. ول چینج بدل جائے گا. ول شفٹ. ول ٹرانسفارم. اسینشیل ضروری. نیسیسری ٹیک نوٹ توجہ دیں. پے اٹینشن توجہ دیں. ڈیولپمنٹس پیش رفتیں. ایونٹس واقعات. دے اسٹریس وہ زور دیتے ہیں دا امپورٹنس اہمیت پہ آف کانٹینیوڈ مسلسل ویجیلنس مسلسل چوکسی پہ آن آور پارٹ ہماری طرف سے. وہ ہماری طرف سے مسلسل چوکسی کی اہمیت پہ زور دیتے ہیں. یور مین آکوپیشن آپ کا جو بڑا کام ہے شوڈ بھی ہونا چاہیے ان فیئرنیس ٹو یور سیلفس اپنے ساتھ انصاف ایمانداری. ان فیئرنیس ٹو یور پیرنٹس اپنے والدین کے ساتھ انصاف. اینڈ ان ڈیڈ اور اصل میں ان فیئرنیس ٹو دا اسٹیٹ ریاست کے ساتھ انصاف. ٹو ڈیووٹ وقف کر دیں یور ٹینشن اپنی توجہ سولی صرف ٹو یور اسٹڈیز اپنی پڑھائی کے لیے. آپ کا سب سے بڑا جو کام ہے اپنے ساتھ اپنے والدین کے ساتھ اور ریاست کے ساتھ انصاف کے طور پہ وفاداری کے ساتھ صرف اپنی تعلیم پہ توجہ دینا ہونا چاہیے. اٹ از اونلی دس صرف اسی طرح دیٹ یو کین اکوپ یور سیلف آپ خود کو لیس کریں گے کر سکتے ہیں فار دا بیٹل آف لائف زندگی کی جنگ کے لیے دیٹ لائز ہیڈ آف یو جو آپ کے سامنے موجود ہے. تو صرف اسی طرح آپ خود کو اسی زندگی کی جنگ کے لیے لیس کر سکتے ہیں جو آپ کے آگے ہے. ہمارے پاس اسٹوڈنٹ ورڈ ہے سٹریس زور دینا. امفاسائز امپورٹنس اہمیت. ویجیلنس اور کنٹینیوڈ ویجیلنس مسلسل چوکسی. کانسٹنٹ الرٹنس. آکوپیشن پیشہ ورک ٹاسک ہوتا ہے کام ہوتا ہے. ان فیئرنیس ٹو انصاف کے تحت. آؤٹ آف جسٹس
टू डिवोट योर अटेंशन, अपनी तवज्जो मरकूज करना, फोकस ध्यान देना, सोली सिर्फ, ओनली स्टडी तालीम, लर्निंग, इक्विप योर सेल्फ खुद को लेस करना, प्रेपर आर्म वन सेल्फ, बैटल ऑफ लाइफ ज़िंदगी की जंग, लाइफ चैलेंज ज़िंदगी की मुश्किलात, लाइज अहेड आगे मौजूद है, अवेयर्स ओनली दस सिर्फ इसी तरह विल यू बी आप बन सकेंगे एन एसेट एक कीमती सासा, एंड अ सोर्स एक ज़रिया ऑफ स्ट्रेंथ ताकत का, एंड ऑफ प्राइड और फ़ख्र का टू योर स्टेट अपनी रियासत के लिए, सिर्फ इसी तरीके से आप अपनी रियासत के लिए कीमती सासा ताकत और फ़ख्र का ज़रिया बन सकेंगे। ओनली दस सिर्फ इसी तरह कैन यू सिस्ट इट आप मदद कर सकते हैं इसकी इन सॉल्विंग हल करने में द ग्रेट सोशल बड़े समाजी एंड इकनॉमिक मुआशी प्रॉब्लम्स मिसाइल दैट कन्फ्रंट इट जो इसके सामने है, सिर्फ इसी तरह आपकी मदद इन बड़े समाजी और मुआशी मसाइल को हल करने में कर सकते हैं जो इनके सामने हैं, एंड इनेबल्ड इट इसको काबिल बना सकते हैं टू रीच पहुंचने के लिए, इट्स डिस्टाइंड इसके गोल अपने मुकर्ररा मकसद तक, अमंग द मोस्ट प्रोग्रेसिव सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता एंड और स्ट्रॉन्गेस्ट मजबूत तरीन नेशन कौम में ऑफ द वर्ल्ड दुनिया की, और इसे दुनिया की सबसे तरक्की याफ्ता और ताकतवर कौम में अपने मुकर्ररा मकसद तक पहुंचने के काबिल बना सकते हैं। डिफिकल्ट वर्ड है स्टूडेंट हमारे पास, ओनली द सिर्फ इसी तरह, इन दिस वे ओनली सिर्फ इसी तरह, सॉली लाइक दिस एसेट, एसेट सासे को बोलते हैं, वैल्यूएबल पर्सन कीमती शख्स, सोर्स ऑफ स्ट्रेंथ ताकत का जरिया, पावर सप्लाई, बैकबोन प्राइड फ़ख्र को बोलते हैं, ऑनर भी बोलते हैं, फ़ख्र को डिग्निटी भी बोलते हैं, असिस्ट मैंने मदद करना, हेल्प आ गया, सपोर्ट आ गया, सॉल्विंग हल करना, रिजॉल्विंग हल करना, वर्किंग थ्रू हल करना, सोशल प्रॉब्लम समाजी मसाइल, कम्युनिटी इशूज़ या पब्लिक कॉन्सर्न्स, इकोनॉमिक प्रॉब्लम मुआशी मसाइल, फाइनेंशियल चैलेंजेस, फिजिकल इशूज़, कॉन्फ्रेंट सामना करना, फेस काउंटर इनकाउंटर सामना करना, इनेबल काबिल बनाना, एम्पावर काबिल बनाना, मेक पॉसिबल काबिल बनाना, डिस्टाइंड गोल मुकर्ररा मकसद, प्री डिफाइंड टारगेट पहले से मुकर्ररा मकसद, इंटेंडेड एम मुकर्ररा मकसद, प्रोग्रेसिव नेशन तरक्की याफ्ता अक़वाम, डेवलप्ड कंट्रीज फॉरवर्ड थिंकिंग नेशन आगे सोचने वाली कौमें, स्ट्रॉन्गेस्ट नेशन ताकतवर अक़वाम, मोस्ट पावरफुल स्टेट सबसे ज़्यादा पावरफुल स्टेट। पैरा नंबर स्टूडेंट हमारे पास 5 है, माई यंग फ्रेंड्स मेरे नौजवान दोस्तों, आई वुड देयर फॉर इसलिए मैं लाइक टू टेल यू तुम्हें बताना चाहूँगा अ फ्यू पॉइंट्स कुछ नुकात अबाउट विच जिसके बारे में यू शुड बी विजिलेंट आपको चौकस रहना है। तो मोहम्मद अली जना क्या कह रहे हैं स्टूडेंट को मुखातब होकर कि मेरे प्यारे नौजवानों, मेरे नौजवान दोस्तों, मैं आपको कुछ पॉइंट नुकात बताना चाहता हूँ जिसके बारे में आपको चौकस होना पड़ेगा, एंड बी वेयर होशियार रहना पड़ेगा। मेरे नौजवान दोस्तों मैं इसलिए आपको कुछ नुकात बताना चाहूँगा जिन पर आपको चौकस और होशियार रहना चाहिए। फर्स्टली सबसे पहले बी वेयर खबरदार रहें ऑफ द फिफ्थ कॉलमनिस्ट, पाँचवें कॉलम के अफराद यानी मुखालफों के दुश्मनों के, अमंग आवर सेल्फ जो हमारे अंदर छुपे हुए हैं। सबसे पहले हमारे अंदर मौजूद छुपे जो दुश्मन है उससे बाखबर रहें। सेकेंडली दूसरे गार्ड अगेंस्ट बचें, एंड वीड आउट काट के छांट के निकाल दें सेल्फिश पीपल खुद गर्ज लोगों को, हु ओनली विश जो चाहते हैं टू एक्सप्लॉइट यू आपका इस्तेहसाल करना, सो दैट ताकि दे में स्वीम वो फ़ायदा उठा सकें। और दूसरा ऐसे खुद गर्ज लोगों से बचें और उन्हें छांट कर निकाल दें जो सिर्फ आपका इस्तेहसाल करना चाहते हैं ताकि वो खुद फ़ायदा उठा सकें। थर्डली तीसरा लर्न टू जज, परखना सीखें, हु आर रियली ट्रू कौन सही है कौन वाकई सच्चे हैं, एंड रियली ऑनेस्ट ईमानदार है, एंड अनसेल्फिश और वो बेलॉस है सर्वेंट मुलाजम ऑफ द स्टेट रियासत के, हु विश टू सर्व जो खिदमत करना चाहते हैं पीपल लोगों की, जो लोगों की खिदमत करना चाहते हैं विद हार्ट दिल से, एंड साउल रूह से, एंड सपोर्ट मदद करें दैम उनकी। तो तीसरा ये सीखें कि कौन वाकई सच्चे ईमानदार और बेलॉस रियासती खादम है, मतलब जो सच्चे और बेलॉस और ईमानदार रियासती खादम है जो दिलो जान से वो आपकी खिदमत करना चाहते हैं उनका साथ दें। मोहम्मद अली जना नसीहत कर रहे हैं हमें तीसरी। तो विजिलेंट मतलब होशियार होता है, वाचफुल आ गया, और बी वेयर मतलब खबरदार होना, तो बी कॉशियस आ जाएगा, बी वेरी आ जाएगा। फिफ्थ कॉलमनिस्ट, पांचवें कॉलम के अफराद मतलब छुपे दुश्मन, ट्रेटर्स भी बोलते हैं इनको, एनिमी एजेंट्स फ्रॉम विद इन, गार्ड अगेंस्ट बचना, प्रोटेक्ट फ्रॉम, बी ऑन गार्ड, वीड आउट छांट कर निकाल देना, एलिमिनेट भी होता है, रिमूव भी होता है। सेल्फिश खुदगर्ज को बोलते हैं, सेल्फ सेंटर्ड, ईगो सेंट्रिक, एक्सप्लॉइट एहसाल करना, टेक एडवांटेज ऑफ, मैनिपुलेट, स्विम आइडोमेटिक फ़ायदा उठाना, बच निकलना, थराइव प्रॉस्पर, जज जांचना, इवेल्युएट एसेस, ट्रू सच्चे को स्टूडेंट हम सिंसियर ट्रस्टवर्थी भी बोलते हैं, अनसेल्फिश बेलॉस सेल्फलेस, और सर्वेंट ऑफ द स्टेट रियासत का खादम, पब्लिक सर्वेंट अवामी खादम, सिविल वर्कर, विद हार्ट एंड साउल दिलो जान से, होल हार्टेडली, विद फुल डेडिकेशन, सपोर्ट साथ देना, हेल्प मदद करना, स्टैंड बाय साथ देना। देयर इज अनदर मैटर, एक और मामला है, दैट आई वुड लाइक टू रेफर टू, जिससे मैं की तरफ इशारा करना चाहूँगा, एक और मामला जिसकी तरफ मैं इशारा करना चाहूँगा। माई यंग फ्रेंड्स
फ्रेंड्स, मेरे नौजवान दोस्तों, हिदर टू अब तक यू हैव बीन फॉलोइंग द रूट, अब एक तक आपने एक रवायती रास्ता अपनाते आए हैं। मेरे नौजवान दोस्तों, अब तक एक पुराने रवायती रास्ते पे चलते आए हैं। यू गेट योर डिग्रीज, आप अपनी डिग्री हासिल करते हैं। एंड व्हेन यू आर थ्रोन आउट, जब आपको निकाल दिया जाता है ऑफ दिस यूनिवर्सिटी से इन थाउजेंड, हज़ारों में आप अपनी डिग्री हासिल करते हैं, और जब आपको हज़ारों की तादाद में यूनिवर्सिटी से फारग होते हैं, ऑल दैट यू थिंक, जो आप सोचते हैं, एंड हैंकर फार, तो जिस चीज़ के बारे में आप सोचते हैं, हैंकर फार और तड़पते हैं, इस गवर्नमेंट सर्विस, वो सरकारी मुलाजमत है। तो आपकी सारी सोच और तड़प सिर्फ सरकारी मुलाजमत के लिए होती है। तो स्टूडेंट, इधर ये पते की बात है जो मोहम्मद अली जना जो है वो बताना चाह रहे हैं। एज योर वाइस चांसलर, जैसे आपके वाइस चांसलर ने हैज़ राइटली स्टेटेड, बयान किया है, दुरुस्त फरमाया है, द मेन ऑब्जेक्ट, असल मकसद ऑफ द ओल्ड सिस्टम ऑफ एजुकेशन, पुराने निज़ाम तलीम का था, एंड द सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट का जो निज़ाम था एग्जिस्टिंग मौजूद था, इन हिदर टू, जो राइज था, वाज रियली वाकई टू हैव वेल ट्रेंड, अच्छे तरबियत याफ्ता रखना था, वेल इक्विप्ड क्लर्क्स, अच्छे मुकम्मल तैयारी वाले क्लर्क पैदा करना था। तो जैसा कि आपके वाइस चांसलर ने दुरुस्त कहा है कि पुराने तलीमी और हुकूमती निज़ाम का असल मकसद सिर्फ तरबियत याफ्ता और मुकम्मल तैयार क्लर्क पैदा करना था। तो मैटर आ गया स्टूडेंट मसला, और इशू आ गया सब्जेक्ट, रेफर टू इशारा करना, मेंशन इशारा करना, अलूड टू, और हिदर टू अब तक, अंटिल नाउ, सो फार, रूट पुराना तरीका, रूटीन आ गया, हैबिचुअल पाथ आ गया, थ्रोन आउट निकाल दिया जाता है, ग्रेजुएटेड आउट या डिस्चार्ज, हैंकर फार तड़पना या ख्वाहिश रखना, गवर्नमेंट सर्विस सरकारी मुलाजमत, पब्लिक सर्विस सिविल जॉब, वाइस चांसलर, यूनिवर्सिटी हेड राइटली सेट, दुरुस्त कहा, एक्यूरेटली मैंशनड, मेन ऑब्जेक्ट असल मकसद, प्राइमरी गोल बुनियादी मकसद, कोर इंटेंशन, सिस्टम ऑफ एजुकेशन तालीमी निज़ाम, एजुकेशनल स्ट्रक्चर, वेल ट्रेंड तरबियत याफ्ता, स्किल्ड माहर, प्रॉपर्ली टॉट, वेल इक्विप्ड मुकम्मल तैयारी वाला, फुली प्रेपर्ड मुकम्मल तैयार, एडिक्वेटली प्रोवाइडेड क्लर्क्स, क्लर्क दफ्तरी मुलाजमीन, ऑफिस वर्कर्स, ऑफ कोर्स यकीनन सम ऑफ देम, उनमें से कुछ, वेंट हायर, ऊंचले दर्जे पे पहुंचे, एंड फाउंड देयर लेवल, और अपने मकाम तक पहुंच गए। उनमें से यकीनन कुछ लोग ऊंचले दर्जे तक पहुंचे और अपने मकाम हासिल कर गए। बट द होल आइडिया, लेकिन पूरा नजरिया, वाज टू गेट वेल क्वालिफाइड क्लर्क्स, यही था कि अच्छे तलीम याफ्ता क्लर्क तैयार किए जाएं। लेकिन पूरे निज़ाम का मकसद सिर्फ अच्छे तलीम याफ्ता क्लर्क तैयार करना था। सिविल सर्विस वाज मेनली, बुनियादी तौर पर स्टाफ्ड बाय, भर्ती किए गए ज़्यादा, द ब्रिटोन्स, अंग्रेज़ों को, सिविल सर्विस में ज़्यादातर अंग्रेज़ों को भर्ती किया गया था। एंड द इंडियन एलिमेंट और हिंदुस्तानी आंसर वाज इंट्रोड्यूस, मुतारफ़ करवा दिए गए लेटर ऑन, बाद में, एंड इट वेंट अप प्रोग्रेसिवली, और आस्ता आस्ता बढ़ता गया। तो और हिंदुस्तानी अफराद को बाद में शामिल किया गया और वो आस्ता आस्ता ऊपर आते गए। वेल खूब, द होल प्रिंसिपल, खैर पूरा असूल जो है, वाज टू क्रिएट, और तख्लीक करना था, अब मेंटेलिटी, एक जहनीत को, साइकोलॉजी, एक नफ्सियात को, एंड अ स्टेट ऑफ माइंड, और एक जहनी हालत को। तो खैर पूरे निज़ाम का मकसद एक ख़ास जहनीत, नफ्सियात और जहनी हालत पैदा करना था, दैट एन एवरेज मैन, की काम आदमी, व्हेन ही पास इज बीए, जब बीए पास कर ले, और एमए जब वो बीए एमए पास कर ले, वाज टू लुक फॉर सम जॉब तलाश करें, मुलाजमत तलाश करें, गवर्नमेंट, तो गवर्नमेंट की, तो सरकारी मुलाजमत ही ढूंढता फिरे। कि आम आदमी जब भी बीए या एमए कर लेता है तो वो सिर्फ सरकारी मुलाजमत जॉब तलाश करने में लग जाता है। इफ़ ही हैड इट, अगर उसे मिल जाती है, ही थॉट, वो समझता है, ही हैड रीच्ड इट्स हिज हाइट्स, तो वो बुलंदियों तक पहुंच गया है। जब अगर उसे सरकारी नौकरी मिल जाती है, वो समझता है कि अपनी ज़िंदगी की कामयाबी तक पहुंच गया है। आई नो, मैं जानता हूँ, एंड यू आल नो, आप सब जानते हैं, व्हाट हैज़ बीन रियली, क्या असल में द रिजल्ट ऑफ दिस, इसका नतीजा निकला है, आवर, हमारे, दैट एन एम ए, एक एम ए अंज कमाता है, लेस कम, है शोन, हमारा तजर्बा, एक्सपीरियंस, देन अ टैक्सी ड्राइवर से, कि एक एम ए किया हुआ शख्स कम कमाता है, एक हमारे तजर्बे ने ये दिखाया है कि एक एम ए किया हुआ शख्स एक टैक्सी ड्राइवर से भी कम कमाता है। एंड मोस्ट ऑफ सो कॉल्ड गवर्नमेंट सर्वेंट, ज़्यादातर जो नाम नहाद सरकारी मुलाजमीन है, और लिविंग ज़िंदगी गुजार रहे हैं ना मोर मिजरेबल, ज़्यादा ख़राब बदतर मैनर हालात में, दैन द मैनुअल सर्वेंट्स, बहुत से अदना जो मुलाजम हैं या बहुत से चपड़ासी हैं, वो आर एम्प्लॉयड बाय द वेल टू डू पीपल, जो खुशहाल लोगों के मुलाजम हैं। तो ज़्यादातर नाम नहाद सरकारी मुलाजमीन उन अदना मुलाजमीन से भी ज़्यादा बुरी हालत में ज़िंदगी
ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जो खुशहाल लोगों के घर में काम करते हैं। तो वेंट हायर, ऊंचले दर्जे पे पहुंचना, एडवांस रोज इन रैंक और फाउंडर देयर लेवल, अपना मुकाम हासिल कर लेना, अचीव देयर पोटेंशियल, वेल क्वालिफाइड क्लर्क्स, तालीम याफ्ता क्लर्क, ट्रेंड ऑफिसर, स्टाफ बाय, भर्ती किए गए, फील्ड विद या एम्प्लॉयड, और एलिमेंट आंसर, कंपोनेंट या ग्रुप, प्रोग्रेसिवली आस्ता आस्ता, ग्रेजुअली आस्ता आस्ता, और मेंटेलिटी जहनीत, नफ्सियात और स्टेट ऑफ माइंड आ गया, जहनी हालत आ गई, माइंड सेट आ गया। एवरेज मैन, आम आदमी को स्टूडेंट ऑर्डिनरी पर्सन बोलते हैं। रीच हाइस्ट, अपनी बुलंदियों तक पहुंचना, अचीव्ड सक्सेस, कामयाबी हासिल करना, रिजल्ट नतीजा, आउटकम नतीजा, अर्न्स लेस, कम कमाता है, हैज़ लोअर इनकम, कम इनकम, मैनीनियल सर्वेंट, अदना मुलाजम, लो लेवल वर्कर, कम काम करने वाले, वेल टू डू पीपल, खुशहाल लोग, वेल्थी इंडिविजुअल्स, मिजरेबल मैनर, बदतर हालात, पोर कंडीशन। तो इधर स्टूडेंट अगेन रीडिंग में से क्वेश्चन आ गया है, वाई डज कायदे आज़म स्ट्रेस द इंपॉर्टेंस, अहमियत पे जोर देते हैं ऑफ स्टूडेंट्स, तुलबा की स्टेइंग फोकस्ड ऑन देयर स्टडी, पढ़ाई पे गौर करें, बिकॉज ही बिलीव, वो यकीन रखते हैं दैट ओनली थ्रू फोकस्ड द एजुकेशन, तालीम पे ध्यान दिए दे के कैन स्टूडेंट्स, तुलबा एक्वी प्लेस कर सकते हैं देमसेल्व्स, अपने आप को फॉर फ्यूचर, मुस्तकबिल के चैलेंज मुश्किलात के लिए, कंट्रीब्यूट मीनिंगफुली, मुकम्मल तौर पे वो किरदार अदा कर सकते हैं टू द नेशन, कौम में, एंड ब्रेक फ्री फ्रॉम आउटडेटेड माइंडसेट, और जो पुराना बुसीदा जहन है उससे वो निजात पा सकते हैं। जस्ट सीकिंग, पाने का, गवर्नमेंट की जॉब लाजमत फॉर सर्वाइवल, अपनी बका के लिए। तो पैरा नंबर 7 स्टूडेंट, बट इन कंपटीशन, लेकिन इस दौर में, टू गेट गवर्नमेंट सर्विस, सरकारी मुलाजमत हासिल करने की, नौकरी हासिल करने की, मोस्ट ऑफ यू, आप में ज़्यादातर विल बी डीमोरलाइज्ड, वो मायूस हो जाएंगे। तो लेकिन सरकारी नौकरी हासिल करने की दौर में आप में से अक्सर मायूस हो जाएंगे। गवर्नमेंट कैन टेक ओनली सर्टेन नंबर, कुछ महदूद तादाद में लोगों को ले सकती है, एंड द रेस्ट, और बाकी लोग कैन नॉट सेटल डाउन टू एनीथिंग एल्स, और किसी और काम पे मुतमिन नहीं होते। हुकूमत सिर्फ महदूद लोगों को नौकरी दे सकती है और बाकी लोग किसी और पेशे में खुद को ढाल नहीं पाते। एंड बीइंग डिसग्रंटल्ड, और नाला होकर नाराज होकर, आर ऑलवेज रेडी, हमेशा तैयार रहते हैं, टू एक्सप्लॉइटेड, इस्तेमाल होने के लिए, बाय पर्सन, शख्स के, ऐसे अफराद के, हु हैव देयर ओन एक्सेस टू ग्रीन, जिनके अपने मफादात होते हैं, और वो नाला अफराद हमेशा उन लोगों के हाथों इस्तेमाल होते हैं जिन तैयार रहते हैं जिनके अपने मफाद होते हैं। नाउ अब आई वांट, मैं चाहता हूँ, दैट यू मस्ट डाइवर्ट, आप मुंतकिल करें, योर, अपनी माइंड, जहन, योर अटेंशन, अपनी तवज्जो, योर एम्स, अपने मकासद, एंड एम्बिशन, अपनी ख्वाहिशात, टू अदर चैनल्स, दूसरे रस्तों पे, एंड अदर एवेन्यूज, दूसरे मैदानों पे, एंड फील्ड शोबों पे, दैट आर ओपन टू यू, जो आपके लिए खुले हैं, एंड विल इंक्रीजिंगली, और बढ़ते जाएंगे, बिकम सो, बढ़ते जाएंगे। और अब मैं चाहता हूं कि आप अपना जहन, तवज्जो, मकसद और ख्वाहिशात दूसरे रस्तों और शोबों की तरफ लगाएं जो आपके लिए खुले हैं, और मज़ीद मौके आएंगे। तो ये मोहम्मद अली जना जो है वो तलबा को नसीहत कर रहे हैं। देयर इज़ नो शेम, कोई शर्म नहीं है, इन डूइंग मैनुअल वर्क, दस्ती काम करने में, एंड और लेबर, मजदूरी में, दस्ती काम करने या मजदूरी करने में कोई शर्म की बात नहीं है। देयर इज़ एन इमेंस स्कोप, बहुत बड़ी गुंजाइश है, टेक्निकल एजुकेशन, तकनीकी तालीम में, फॉर वी वांट टेक्निकली क्वालिफाइड पीपल, क्योंकि हमें जो है वो तकनीकी महारत रखने वाले लोग दरकार हैं, वेरी बैडली, बहुत ज़्यादा शिद्दत से। तकनीकी तालीम में बहुत ज़्यादा मौके मौजूद हैं क्योंकि हमें तकनीकी माहिरीन की बहुत सख्त ज़रूरत है। तो ऑब्जर्व का मतलब होता है स्टूडेंट शामिल करना, एम्प्लॉय मतलब भर्ती कर लेना, डीमोरलाइज का मतलब होता है मायूस हो जाना, डिस्करेज्ड हो जाएगा, डिसहर्टेंड आ गया, डिसग्रंटल्ड नाराज़ होना, डिससेटिस्फाइड आ गया, एक्सप्लॉइटेड इस्तेमाल होना, मैनिपुलेटेड, एक्सेस टू ग्रीन, ज़ाती मफादात, सेल्फ इंटरेस्ट, ज़ाती मफादात, डाइवर्ट, मुंतकिल होना, रीडायरेक्ट, मुंतकिल हो जाना, एम्स एंड एम्बिशन, ख्वाहिशात, मकासद और ख्वाहिशात, गोल्स, मकासद, चैनल्स, रस्ते, मैदान, पाथ, रस्ते, मैनुअल वर्क एंड लेबर, मजदूरी काम या दस्ती काम, फिजिकल वर्क, जिस्मानी काम, स्किल्ड लेबर, माहर, इमेंस को, बहुत ज़्यादा गुंजाइश, ग्रेट पोटेंशियल, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल, वस्ट अपॉर्चुनिटी, बहुत मौके, टेक्निकल एजुकेशन, तकनीकी तालीम, स्किल्ड, ट्रेंड इन टेक्नोलॉजी, यू कैन लर्न बैंकिंग, आप बैंकिंग सीख सकते हैं, कॉमर्स, तिजारत सीख सकते हैं, ट्रेड, कारोबार सीख सकते हैं, ला, कानून सीख सकते हैं, एटसेट्रा वगैरह वगैरह, विच प्रोवाइड, जो फ्राहम करते हैं, सो मनी अपॉर्चुनिटीज़, बहुत सारी सहूलियात, मौके। नाउ अब आप बैंकिंग, तिजारत, कारोबार, कानून वगैरह सीख सकते हैं जो आप बहुत से मौके फ्राहम करते हैं। ऑलरेडी यू फाइंड, आप पहले ही देख सकते हैं, दैट न्यू इंडस्ट्रीज़, नई सनतें, न्यू बैंक्स, नए बैंक, न्यू इंश्योरेंस कंपनी, नई इंश्योरेंस की कंपनियाँ, न्यू कमर्शियल फिल्म्स, नई तिजारती कंपनियाँ और ओपनिंग खुल रही हैं, एंड दे विल ग्रो, और वो तरक्की करेंगी, एज यू गो ऑन, जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे। तो आप पहले ही देख सकते हैं कि नई सनतें, बैंक, इंश्योरेंस कंपनियां और तजारती अदारे कायम हो रहे हैं और ये मजीद तरक्की करेंगे। नाउ दीज आर एवेन्यूज़, ये शोबे हैं, फील्ड्स, मैदान हैं
فیلڈز اینڈ شعبے ایونیوز اینڈ فیلڈز شعبے اور میدان ہیں, رستے ہیں اوپن ٹو یو, آپ کے لیے کھلے ہیں. اب یہ تمام رستے اور شعبے آپ کے لیے کھلے ہوئے ہیں. تھنک آف دیم, ان کے بارے میں سوچیں. ڈائیورٹ یور ٹینشن, اپنی توجہ بھٹکائیں کریں ٹو دیم, ان کی طرف, اور اپنی توجہ ان کی طرف منتقل کریں, ان پر غور کریں, اپنی توجہ ان شعبوں کی طرف لگائیں. اینڈ بلیو می, اور مجھ پہ یقین کریں, یو ول دیئر بینیفٹ, آپ فائدہ حاصل کریں گے یور سیلف, خود کے لیے, مور زیادہ دین بائی میئرلی گوئنگ ان فار گورنمنٹ سروس, بنسبت سرکاری ملازمت کے. تو محمد علی جناح کیا کہہ رہے ہیں, محمد علی جناح خود کہہ رہے ہیں کہ آپ جو ہے نا ان شعبوں میں جا کے سرکاری نوکری سے زیادہ فائدہ اٹھائیں گے. اینڈ ریمیننگ دیئر, وہاں رہ کے, ان واٹ آئی شوڈ سے, جیسا کہ میں کہوں گا, سرکل آف کلرکشپ, ایک کلرک کی کے دائرے میں, ورکنگ دیئر, وہ کام کرو گے فرام مارننگ ٹل ایوننگ, صبح سے شام تک, ان موسٹ ڈنگی اینڈ انکمفرٹیبل کنڈیشنز, اندھیری اور تکلیف دہ حالات میں, اور وہاں رکے رہنے, جس سے میں کلرکی کا دائرہ کہوں گا, جہاں آپ صبح سے شام تک اندھیری اور غیر آرامدہ جگہوں پہ کام کرتے ہیں. یو ول بی فار مور ہیپی, آپ زیادہ خوش ہوں گے, اینڈ فار مور پراسپیریس, زیادہ خوشحال بھی ہوں گے, ود فار مور اپرچونیٹیز, زیادہ مواقع ہوں گے, ٹو رائز, ترقی کے زیادہ مواقع ہوں گے. اف یو ٹیک ٹو کامرس, اگر آپ کامرس کو اختیار کرتے ہیں, انڈسٹری, صنعت کو, اس کی طرف, صنعت کی طرف, آپ تجارت کی طرف آتے ہیں, اگر آپ تجارت اور صنعت کی طرف آئیں ہو تو آپ زیادہ خوشحال اور ترقی یافتہ ہو جائیں گے. اینڈ ول دس بی ہیلپنگ ناٹ اونلی یور سیلف, نہ صرف خود کو فائدہ دیں گے, بٹ آلسو یور اسٹیٹ, اپنی ملک کو بھی فائدہ دیں گے, اور یوں آپ نہ صرف خود کو بلکہ اپنے ملک کو اور بھی فائدہ پہنچائیں گے. آئی کین گیو یو ون انسٹنس, میں آپ کو ایک مثال پیش کرتا ہوں, ایک مثال دیتا ہوں. آئی نو ینگ مین, میں ایک نوجوان آدمی کو جانتا ہوں, ہو واز ان گورنمنٹ, جو گورنمنٹ میں تھا, سروس میں, جو سرکاری ملازم میں تھا, سرکاری ملازمت میں تھا. 4 years ago, 4 سال پہلے, ہی وینٹ ٹو بینکنگ کارپوریشن, وہ بینکنگ کمپنی میں چلا گیا, آن 200 روپیز, 200 روپے تنخواہ پر, بیکاز ہی ہیڈ اسٹڈیز میں پڑھا تھا, دا سبجیکٹ آف بینکنگ, بینکنگ کا مضمون پڑھا تھا اس نے. 4 سال پہلے وہ ایک بینکنگ کے ادارے میں ایک 200 روپے تنخواہ پہ گیا, کیونکہ اس نے بینکنگ کا مضمون پڑھا تھا. اینڈ ٹوڈے, آج ہی از اے مینیجر, وہ ایک مینیجر ہے ان ون آف دیئر فرمز, اپنے ان کمپنیوں میں سے ایک میں, اینڈ ڈرائنگ 1500 روپیز اے منتھ, اور وہ ایک مہینے کی 1500 روپے جو ہے نا وہ تنخواہ حاصل کر رہا ہے, کما رہا ہے, ان جسٹ 4 years, صرف 4 سال میں. آج وہ ان کے ایک ادارے میں مینیجر ہے, اور صرف 4 سال میں 1500 روپے ماہانہ کما رہا ہے. دیز آر دا اپرچونیٹیز, یہ مواقع ہیں ٹو ہیو, جو آپ حاصل کر سکتے ہیں. اینڈ آئی ڈو امپریس اپون یو, اور میں اس بات پہ زور دیتا ہوں, ناؤ ٹو تھنک ان دیز ٹرمز, ان خیالات کے بارے میں سوچیں. آپ, یہی وہ موقع ہیں جو آپ حاصل کر سکتے ہیں, اور میں آپ پر زور دیتا ہوں کہ آپ ان شعبوں کی طرف سوچیں. تو مانیے اگر اسٹوڈنٹ ہمارے پاس بینکنگ کو فائنانس ہی بولتے ہیں, منی مینجمنٹ بولتے ہیں, کامرس ٹریڈ کو تجارت بولتے ہیں, بزنس بولتے ہیں, ایکسچینج آف گڈس, اپرچونیٹیز موقع کو بولتے ہیں, چانسز آ جائے گا آپ کے پاس, انڈسٹری صنعت کو بولتے ہیں, فیکٹریز آ جائے گا, ایوینیوز اینڈ فیلڈ, شعبے اور میدان آ جائے گا آپ کے پاس, ایریاز, علاقے کو بولتے ہیں ڈومینین, اور ڈائیورٹ ٹینشن, توجہ منتقل کرنا, شفٹ فوکس, اور کلرکشپ, کلرکی, آفس ورک, ڈنگی, اندھیرا یا گندا, ڈارک, گلومی, پراسپیرٹی, خوشحال, اور ویلدی, امیر, ویلدی, دولت مند یا سکسیسفل, کامیاب. انسٹنس, مثال, ایگزامپل, کیس, ڈرا سیلری, تنخواہ لینا. تو اسٹوڈنٹس, اب ہمارے پاس کچھ کوشچن ہے, ذرا دھیان دیجیے گا. وٹ مائنڈ سیٹ ڈز قائد اعظم وانٹ اسٹوڈنٹ ٹو ابنڈن اینڈ وائی, کون سا مائنڈ سیٹ ہے, خیال ہے, جو ذہن ہے علامہ محمد علی جناح سے قائد اعظم چاہتے ہیں کہ وہ سوچ دیں اور وہ اختیار کر لیں, کون سا ذہن وہ جو ہے نا, کس کے مائنڈ سیٹ, کون سے ذہنی خیالات کو ترک کر دے. قائد اعظم وانٹ اسٹوڈنٹ, طلباء چاہتے ہیں ٹو ابنڈن دا نیرو مائنڈ سیٹ, تنگ ذہن جو ہے نا, تنگ جو ذہن ہے وہ, تنگ جو ہے خیالی ہے وہ چھوڑ دیں. آف اونلی سیکنگ گورنمنٹ جابس, کے صرف ہمیں سرکاری ملازمت ہی لینی ہے. ہی بلیو, جو یقین رکھتے ہیں, دیٹ لیڈس ٹو دا فرسٹریشن, سے پریشانی ہوتی ہے, مایوسی پھیلتی ہے, انلمیٹڈ گروتھ, اور گروتھ جو ہے نا کم ہوتی ہے, پیداوار کم ہوتی ہے. ان چیز کی بجائے انکریجز, حوصلہ افزائی کرتے ہیں اسٹوڈنٹ طلباء کی, ٹو ایکسپلور ڈائیورس فیلڈز, کے وسیع فیلڈز کو ایکسپلور کریں, لائک کامرس, جیسا کہ تجارت, ٹریڈ, تجارت, انڈسٹری, صنعت, اینڈ ٹیکنیکل, اور تکنیکی, ایجوکیشن, تعلیم, وچ آفر بیٹر پراسپیکٹس, جو بہتر فائدے دیتی ہیں, پرسنل ڈیولپمنٹ, ذاتی ترقی دیتی ہیں, اینڈ اسٹرانگر کنٹریبیوشن, اور مضبوط جو کردار ادا کرنے میں مدد دیتی ہے ٹو دا نیشن, قوم میں. کوشچن ہے, وٹ میجر چیلنجز, کون سے بڑی مشکلات پاکستان فیس امیجیٹلی آفٹر اٹس انڈیپینڈنس ایز ہائی لائٹڈ بائی قائد اعظم, تو کون سی مشکلات تھی جو فوراً پاکستان نے سامنا کی. پاکستان فیس سیویئر چیلنجز, مختلف مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, ایز دا ماس مائگریشن, بہت زیادہ ہجرت, ڈیو ٹو دا پنجاب اینڈ دہلی ہولوکاسٹ, پنجاب اور دہلی میں قتل عام کی وجہ سے, دا کیئر ہے, نگہداشت اینڈ ریہیبلیٹیشن, بحالی, اب ملین آف ریفیوجیز, لاکھوں پناہ, کیا کہتے ہیں, مہاجرین, انڈیا کی ریفیوزل, انکار ٹو ریلیز پاکستان شیئر آف ایسٹ, پاکستان کے ساتھ
مواصع دینے سے, اینڈ ملٹری اکوپمنٹ فوجی آلات, اینڈ اور دا امپوزیشن آف اکنامک بلاکیڈ, اور جو معاشی تھا وہ مقاطعے کی. اکارڈنگ ٹو دا قائد کے مطابق واٹ از دا ڈفرنس بٹوین فریڈم اینڈ لائسنس, آزادی میں اور منمانی میں کیا فرق ہے؟ فریڈم از دا رائٹ ٹو سیلف گورن, اپنے آپ پہ حکومت کرنے کا رائٹ ہے, اینڈ میک پروگرس, ترقی کرنے کا رسپانسبلٹی ذمہ داری سے. وائل لائسنس منمانی کرنا مینز مطلب ہے بیہیونگ وداؤٹ ریگارڈ کے لحاظ کے بغیر فردر دوسروں کے انٹرسٹ مفاد کے اسٹیٹ ریاست کے. قائد امفاسائز زور دیتے ہیں دیٹ فریڈم آزادی ڈز ناٹ مین مطلب نہیں ہے ڈوئنگ واٹ ایور ون پلیز, جس سے جو کوئی خوش ہوتا ہے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے. وائی ڈز قائد, کیوں قائد اعظم امفاسائز زور دیتے ہیں دا نیڈ فار ٹیکنیکل ایجوکیشن, تکنیکی تعلیم کی ضرورت ان پاکستان میں. قائد سٹریس زور دیتے ہیں دیٹ پاکستان بیڈلی بری طرح نیڈی ضرورت ہے تکنیکی کوالیفائڈ اہل انڈیویجول انفراد ٹو سپورٹ اٹس انڈسٹریل, اس کی صنعتی اینڈ اکنامک معاشی ڈیولپمنٹ ترقی کی مدد دے سکیں. ٹیکنیکل ایجوکیشن تعلیم اوپنس کھولتی ہے دا ایونیوز میدان لائک بینکنگ, ٹریڈ اینڈ ای کامرس, تجارت وچ آر کروشل اہم ہے فار نیشن پروگرس, قوم کی ترقی کے لیے. ہاؤ ڈز قائد اعظم ڈیفرینشیٹ, فرق کرتے ہیں بٹوین دا اسٹرگل, جدوجہد فار فریڈم آزادی کے لیے, اینڈ دی رسپانسبلٹی, ذمہ داری آف نیشن بلڈنگ, قوم کو بنانے کی. ہی اسٹیٹڈ, بیان کرتے ہیں دیٹ اٹیننگ, حاصل کرنا فریڈم آزادی ریکوائرڈ چاہیے ملیٹنٹ, ایک جنگجو اسپرٹ جذبہ, بٹ بلڈنگ ہر نیشن, قوم کو بنانے کے لیے ریکوائر ضرورت پڑتی ہے اور کنسٹرکٹیو اسپرٹ, ایک تعمیراتی جذبے کی. نیشن بلڈنگ, قوم کو بنانا از مور ڈیفیکلٹ, زیادہ مشکل ہے, ایز اٹ ڈیمانڈز, اس کے لیے چاہیے ڈسپلن, نظم و ضبط, یونٹی, اتحاد اینڈ ہارڈ ورک, سخت محنت, ناٹ جسٹ پیشن, صرف جذبہ نہیں چلے گا. ایکسپلین, وضاحت کریں دا سگنیفیکینس, اہمیت آف سیلف ریلائنس, خود پہ انحصار کرنے کی, اینڈ ڈائیورسیفیکیشن آف کیریئرز, مختلف شعبوں کی. ان قائد اعظم میسیج قائد اعظم کے پیغام میں ٹو یوتھ, جوانوں کی. قائد انکراج, حوصلہ افزائی کرتے ہیں یوتھ, نوجوانوں کی, ٹو ایکسپلور کیریئرز, پیشوں کو ایکسپلور کرنے میں, بیانڈ گورنمنٹ جاب سے بالا تر ہو کے, اینڈ امبریس فیلڈ, شعبوں کو قبول کریں لائک کامرس, تجارت کو, انڈسٹری صنعت کو, اینڈ مینول ورک, دستی کام کو. دس وڈ لیڈ, رہنمائی کرے گا ٹو پرسنل گروتھ, ذاتی نشوونما میں ریڈیوس, کم کرے گا ڈیپینڈنس, انحصار آن گورنمنٹ پہ, امپلائمنٹ جاب پہ, اینڈ اور کنٹریبیوٹ, مدد کرے گا ٹو نیشنل ڈیولپمنٹ, قومی ترقی میں. واٹ ڈز قائد اعظم, کیا قائد اعظم سجیسٹ, تجویز دیتا ہے, از مور چیلنجنگ, زیادہ مشکل ہے, دین اٹیننگ فریڈم, آزادی حاصل کرنا. وائی, کیوں؟ کنسٹرکٹیو, تعمیراتی اینڈ مینجنگ اینڈ انڈیپینڈنٹ, آزاد اسٹیٹ ریاست از مور چیلنجنگ, زیادہ مشکل ہے, دین اٹیننگ, حاصل کرنا فریڈم آزادی, بیکاز اٹ انوالوز, اس میں شامل ہے سالونگ ریئل پرابلم, اصل مسائل کو حل کرنا, مینجنگ انسٹیٹیوشن, اداروں کو چلانا, اینڈ انشورنگ سوشل اینڈ اکنامک پروگرس, سماجی اور معاشی ترقی کو ضمانت دینا, وچ ریکوائر, ضرورت پڑتی ہے لانگ ٹرم ڈیڈیکیشن اینڈ ایفرٹ, جس کے لیے بہت زیادہ کوششوں کی ضرورت پڑتی ہے. اف یو ور اے یونیورسٹی اسٹوڈنٹ, اگر آپ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہوتے ڈیورنگ دا قائد اعظم ٹائم, قائد اعظم کے وقت میں, ہاؤ وڈ اسپیچ انفلوئنس یور کیریئر چوائس, تو ان کی جو تقریر ہے وہ کیسے متاثر کرتی ہے آپ کو؟ قائد اعظم کی اسپیچ وڈ انسپائر, متاثر کرتی مجھے ٹو پرسیو اے کیریئر, پیشہ اپنانے کی, انڈسٹری صنعت میں, اور کامرس میں, فوکسنگ آن تکنیکی ایجوکیشن, تعلیم پہ, اور انٹرپرینرشپ انسٹیڈ آف سولی ایمنگ, مقصد ہونا فار گورنمنٹ جاب, صرف گورنمنٹ جاب کی بجائے. آئی وڈ فیل, میں محسوس کرتا, موٹیویٹڈ, متحرک, ٹو کنٹریبیوٹ ایکٹیولی, مثبت ہو کے کردار ادا کرنے میں, ٹو دا پروگرس آف پاکستان کی ترقی میں. وائی از دا ریجیکشن آف دا کلرک مینٹیلٹی امپورٹنٹ, اہم ہے فار نیولی انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ, نئی آزاد ریاست کے لیے, ایز پر قائد اعظم کے ویژن کے مطابق, بیکاز دا اولڈ ایجوکیشن سسٹم انڈر کالونیل رول ایم ٹو پروڈیوس کلرک پیدا کرنا تھا فار برٹش ایڈمنسٹریشن, برطانیہ کی انتظامیہ کے لیے. افری پاکستان, ذات پاکستان کو نیز ضرورت ہے انوویٹرز, تخلیقی انٹرپرینرز, کاروباری حضرات کی, اینڈ اسکلڈ پروفیشنل, اور پیشہ ور ماہر کی, ناٹ جسٹ کلرک, صرف کلرک نہیں. ریجیکٹنگ دس مائنڈ سیٹ, اس مائنڈ سیٹ کو ریجیکٹ کرنا, از کی ٹو نیشنل پروگرس, یہ قومی ترقی کی چابی ہے. ان ٹوڈیز کانٹیکس, آج کے کانٹیکس میں, ہاؤ ریلیونٹ از قائد ایڈوائز, قائد اعظم کی نصیحت کتنی متعلقہ ہے ریگارڈنگ چوزنگ فیلڈ, شعبوں کو منتخب کرنے کے, لائک بینکنگ, جیسا کہ بینکنگ, انڈسٹری صنعت, اور کامرس اوور گورنمنٹ جاب, گورنمنٹ کی ملازمت پہ. ہائیلی ریلیونٹ, بہت زیادہ متعلقہ ہے ان ٹوڈیز کمپیٹیٹیو جاب مارکیٹ, آج کی مقابلے بازی کی ملازمت کی مارکیٹ میں, ڈپینڈنس, انحصار آن گورنمنٹ جاب پہ از پریکٹیکل, یہ جو ہے نا وہ غیر عملی بات ہے. فیلڈ شعبے لائک بینکنگ, ٹیکنالوجی اینڈ کامرس آفر گریٹر اپرچونیٹی, بہت زیادہ موقع دیتے ہیں فار انوویشن, تخلیق کے لیے, انکم کے لیے, پیسے کے لیے, اینڈ نیشنل, قومی ڈیولپمنٹ, ترقی کے لیے, الائننگ ود قائد ویژن, قائد اعظم کے ویژن کے مطابق. کوشچن 10 اسٹوڈنٹ, انٹرپریٹ اینڈ انالائز دا فالوئنگ اسٹیٹمنٹ, بیان کو انٹرپریٹ کریں, انالائز کریں فرام دا اسپیچ, تقریر سے. فریڈم آزادی ہاؤ ایور, تاہم, ڈز ناٹ مین لائسنس, اس کا مطلب منمانی نہیں ہے. دس مینس کا مطلب ہے دیٹ فریڈم آزادی کمز ود رسپانسبلٹی, ذمہ داری کے ساتھ آتی ہے. ون مسٹ کنسیڈر, سمجھنا چاہیے ادر, دوسروں کو, اینڈ دا اسٹیٹس, ریاست کی ویلبینگ, فائدے کو, انسٹیڈ آف ایکٹنگ, عمل کرنے کے, سیلفشلی, خود غرضی سے, ریکلیسلی, لاپرواہی سے. اٹ از فار مور ڈیفیکلٹ ٹو کنسٹرکٹ, بنانا بڑا مشکل ہے.
تو یہ دوسری اسٹیٹمنٹ ہے. قائد emphasize زور دیتے ہیں دیٹ بلڈنگ اے نیشن قوم کو بنانا پوسٹ انڈیپینڈنس آزادی کے بعد ریکوائر ضرورت پڑتی ہے مور ایفرٹ زیادہ کوششوں کی پلاننگ اینڈ پرسیورینس مستقل مزاجی کی دین دا اسٹرگل جدوجہد سے فار انڈیپینڈنس آزادی کے لیے اٹ سیلف خود. دیر از نو شیم کوئی شرم نہیں ہے ڈوئنگ میوچل مینول ورک دستی کام کرنے میں. ہی پروموٹس آپ جو ہے اس بات کی کیا کہتے ہیں پروموٹ کرتے ہیں ڈگنیٹی عظمت آف لیبر محنت کی ٹیکنیکل ایجوکیشن تکنیکی کام کی. قائد بلیو یقین رکھتے ہیں مینول دستی اور ٹیکنیکل تکنیکی ورک کام از نوبل شریف اینڈ نیسیسری ضروری ہے فار نیشنل قومی گروتھ ترقی کے لیے اسپیشلی خاص طور پہ نیو کنٹری نئے ملک میں. اچھا اسٹوڈنٹ ہمارے پاس MCQs آ گئے ہیں. واٹ ڈز قائد اعظم کیا قائد اعظم کنگریچولیٹ مبارک دیتا ہے اسٹوڈنٹ طلبہ کو فار کس کے لیے مبارکباد دیتے ہیں کمپلیٹنگ دیئر ایجوکیشن انہوں نے اپنی تعلیم مکمل کر لی ہے. واٹ میجر ہسٹوریکل ایونٹ از ریفر ٹو ایز دا ریولیوشنری چینج ان دا اسپیچ تو کون سی چینج کی بات ہو رہی ہے دا برتھ آف پاکستان کے پاکستان کی کیا ہوا قیام ہوا ہے ٹھیک ہے. اکارڈنگ ٹو قائد اعظم کے مطابق واٹ از دا ٹرو فریڈم ناٹ تو سچی آزادی کون سی نہیں ہے لائسنس ٹو ڈو اینی تھنگ مطلب کسی بھی چیز کی منمانی کرنا یہ سچی آزادی نہیں ہے. واٹ اسپیڈ کون سا جذبہ ڈز قائد اعظم سے کہتے ہیں از نیڈ ناؤ مور دین بیفور پہلے سے زیادہ ضرورت ہے. تو کنسٹرکٹیو جو تعمیراتی جذبہ ہے نا وہ زیادہ چاہیے پہلے سے. تو کسی بھی ملک کو بنانے کے لیے جو ہے نا وہ کام کرنا پڑتا ہے. کسی بھی ملک کو آزاد کرنے کے لیے اس کے قیام کے لیے کام کرنا پڑتا ہے لیکن اس کو بنانے کے لیے مستحکم رکھنے کے لیے مضبوط رکھنے کے لیے زیادہ کام کرنا پڑتا ہے. بٹ کیا اکارڈنگ ٹو قائد اعظم کے مطابق از ہارڈر مشکل ہے دین فائٹنگ لڑنا فار فریڈم آزادی سے. آزادی کے لیے جو لڑنا ہے اس سے بھی زیادہ مشکل کام قائد اعظم کے مطابق کیا ہے کنسٹرکٹنگ اے نیشن ایک قوم کو بنانا ہے. تو واٹ ٹریجڈی کون سی صدمے کی بات مینشن بیان کی گیا ٹو شو ارلی اسٹیجز آف اسٹرگل آف پاکستانی کوشش کی پارٹیشن ریوٹس وہ جو تقسیم کے جو جھگڑے تھے قتل وغیرہ تھے پنجاب اینڈ دہلی یہ تھی. تو ہاؤ ڈڈ پاکستان کیسے پاکستان رسپانس جواب دیا ٹو دا کلیئرلی چیلنجز مشکلات اس فیس اس نے سامنا کیا بائی فارمنگ نیو ادھر بائی سروائیونگ بچ کے اینڈ بیکمنگ اسٹرانگر مضبوط بن کے. وائی ڈز قائد اعظم کیوں قائد اعظم نے امفاسائز زور دیا کنٹینیوڈ جاری اسٹوڈنٹ طلباء کے لیے فوکس اسٹڈی پڑھائی پہ جاری رکھیں ٹو پریپر فار دا ریئل چیلنجز آف لائف تاکہ زندگی کے جو اصل چیلنج ہے نا اس کے لیے اپنے آپ کو کیا کر سکے تیار کر سکیں. وٹ کائنڈ آف پیپل کس قسم کے لوگ ڈز قائد اعظم وارن اسٹوڈنٹ اباؤٹ محمد علی جناح مطلبہ کرتے ہیں کس قسم کے لوگوں سے. تو ففتھ کالومسٹ اینڈ سیلفش ایکسپلوئٹرز جو ہے نا ان کے بارے میں قائد اعظم کیا کرتے ہیں وہ جو ہے نا متنبہ کرتے ہیں. واٹ جاب سیکٹر ڈز قائد اعظم کریٹیسائز دا اسٹوڈنٹس فار پرسیونگ بلائنڈلی تو اس میں گورنمنٹ سروس ہے. تو قائد اعظم محمد علی جناح کہتے ہیں کہ آپ کو جو ہے نا تنقید کر رہے ہیں قائد اعظم محمد علی جناح کہ آپ کو گورنمنٹ جو سروس ہے نا صرف گورنمنٹ ملازم نہیں بننا چاہیے اندھا دھند آپ کو باقی شعبوں کی طرف بھی کیا کرنا چاہیے دھیان کرنا چاہیے. تو آئی ہوپ کہ اسٹوڈنٹس آپ کو آج کے لیکچر کی سمجھ آ گئی ہوگی. تو پلیز آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس لیکچر کو شیئر بھی کیجیے گا دوسرے اسٹوڈنٹس کے ساتھ. تو آپ جتنا اس کو شیئر کریں گے اتنی ہی ہماری اس سے حوصلہ افزائی ہوگی. کمنٹ بھی اسٹوڈنٹ کیجیے گا اور لیکچر کو لائک بھی کیجیے گا. چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجیے گا آپ اگر مزید ایسے لیکچر چاہتے ہیں.